वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क पहुँच गए। जुमे को जनरल असम्बली इजलास से खिताब करेंगे। कश्मीर और फ़लस्तीन के तनाज़ात के हल का मुतालबा करेंगे। दौरे अमरीका में तुर्किया, बांग्लादेश और मालदीव के सरबराहान से मुलाकातें शेड्यूल। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास से भी मुलाकात करेंगे। UN सेक्रेटरी जनरल, सदर आलमी बैंक, MD IMF और बिल गेट्स समेत दीगर आलमी रहनुमाओं से मिलेंगे। आलमी इक़्तिसादी ताल्लुकात में मसावात और इस्लाहात की अहमियत उजागर करेंगे। वफाकी हुकूमत ने अब तक बानी PTI के मिलिट्री ट्रायल का फैसला नहीं किया। बानी PTI का मिलिट्री ट्रायल करना हुआ तो कानूनी तरीकाकार अपनाया जाएगा। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह कर दिया। अदालत ने बानी PTI की मुमकिना मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्त निपटा दी। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत में मौक़िफ़ अपनाया। मिलिट्री ट्रायल करना हुआ तो पहले सिविल मजिस्ट्रेट के पास दरख्वास्त जाएगी। रूल 549 के तहत प्रोसीजर को फॉलो किया जाएगा। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर के खिलाफ लाहौर में पर्चा कट गया। दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल समेत दीगर संगीन दफ़ात शामिल। FIR के मुताबिक अली अमीन गंडापुर की क़यादत में 250 से 300 अफराद का जत्था आया। मोटरवे टोल प्लाजा के शीशे, बैरियर और CCTV कैमरे तोड़े। टोल प्लाजा पर मौजूद गाड़ियों के शीशे तोड़कर दहशत फैलाई गई। KP के CM है, वो जब 4 दिन पहले लाहौर पे लश्करकशी कर रहे होंगे, कंटेनर पे चढ़े होंगे, क्लैशनकोफ से गाड़ियों के शीशे तोड़े होंगे, आज किसी दहशतगर्द की गाड़ी का शीशा तोड़ा होता या दहशतगर्द के खिलाफ वो कार्रवाई की होती, उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा तवज्जो दें गवर्नेंस के ऊपर, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, एंटी टेररिज्म एफर्ट्स के ऊपर। वज़ीर आला KP अपनी हुकूमत और इंतजामी उमूर पर तवज्जो दें। खैबर पख्तूनख्वा में इंसदाद दहशतगर्दी के इक़दामात की ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर कहते हैं PTI वाले इंतशार पैदा करने की कोशिश करते हैं। उनके 2 जलसे नाकाम हुए। दहशत गर्दी पर वफाकी हुकूमत की ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। दहशत गर्दों से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल मखसूस नशिस्तें लेने की अहल नहीं। जस्टिस याहिया आफरीदी का मखसूस नशिस्तों के केस में 26 सफ़ात का इख्तलाफी नोट। लिखा, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल मखसूस नशिस्तों के लिए आईनी तकाज़ों पर पूरा नहीं उतरती। तहरीक इंसाफ सियासी जमात है। PTI मखसूस नशिस्तों के लिए अहल जमात है। PTI इस अदालत के सामने फरीक नहीं बनी। 3 जून से केस चल रहा था। 26 जून को PTI की फरीक बनने की दरखास्त आई। बैरिस्टर गौहर ने जारी केस में मुआवनत की दरखास्त दी। PTI ने अपने हक में किसी डिक्लेरेशन की इस्तदा नहीं की। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों के नोटिफिकेशन का दोबारा जायजा ले, फरीकैन को सुनकर 7 रोज में फैसला करें। मुझसे पूछा अतरमिनल्लाह साहब ने कि क्या आपको कोई एतराज है अगर हम नशस्तें PTI को दें, आपको PTI का रुकन तस्लीम करें और मेंबरान को PTI। मैंने कहा मुझे क्या एतराज होगा। जस्टिस अतर मिनल्ला ने पूछा था PTI को नशिस्तें दें तो आपको एतराज तो नहीं। मैंने कहा बिल्कुल आप करें। अवाम के आईनी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वाजिब है अदालत को फैसला करे जो हकीकत के करीब तर है। ये नहीं होता लिखकर इस्तदा की जाए कि मुझे ये रिलीफ दे। सलमान अकरम राजा की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू। कहा, वज़ीर कानून सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानने से इनकारी है। अदालती फैसलों पर अमल न होने से रियासत टूट जाती है। सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह करके ही फैसला दिया है। हिज़्बुल्लाह की इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई में रॉकेटों की बारिश। साहिली शहर हैफा पर 200 रॉकेट फायर किए। कई घर तबाह हो गए, मुतादिद अफराद जख्मी। शुमाली इसराइल में इमरजेंसी नाफिज। इसराइल ने गुज़श्ता रोज गजा की तरह लबनान को भी खून में नहला दिया। 400 हमले किए। शहीद होने वालों की तादाद 500 हो गई। 1000 से जायद जख्मी हैं। इसराइली वजीर दिफा का कहना है हिज़्बुल्लाह के खिलाफ ऑपरेशन सबके लिए पैगाम है। बरतानवी अखबार का दावा है इसराइल लबनान के कुछ हिस्से पर काबिज होना चाहता है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। दरखास्त गुजार की तरमीमी ऑर्डिनेंस को आइन से मुतसादम करार देने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया। ऑर्डिनेंस का इज्रा पार्लिमानी जमहूरियत के खिलाफ है।
آرڈیننس کے تحت ہونے والے تمام اقدامات کو کالعدم قرار دیں. درخواست پر فیصلے تک پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس معطل کیا جائے. سندھ ہائی کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. جسٹس یوسف علی سعید نے ریمارکس دیے. ترمیمی آرڈیننس پر سپریم کورٹ نے عمل درآمد شروع کر دیا ہے. چیف جسٹس نے نیا نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا. سندھ ہائی کورٹ کیسے مداخلت کر سکتی ہے؟ فیصلہ آج ہی جاری کیا جائے گا. جسٹس منصور علی شاہ کا آرڈیننس کے تحت قائم کمیٹی میں بیٹھنے سے انکار. پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو خط لکھ دیا. ترمیمی آرڈیننس پر تحفظات کا اظہار. لکھا آرڈیننس کے چند ہی گھنٹوں بعد کمیٹی کی دوبارہ تشکیل کی گئی. آرڈیننس آنے کے بعد بھی سابقہ کمیٹی کام جاری رکھ سکتی تھی. سینئر ترین ججز کو کمیٹی اجلاس میں شرکت کرنا چاہیے تھا. کوئی وجہ نہیں بتائی گئی. جسٹس منیب اختر کو کیوں ہٹایا گیا؟ مرضی کا ممبر کمیٹی میں شامل کرنا غیر جمہوری رویہ اور ون مین شو ہے. عدالتی جائزے یا فل کورٹ کا فیصلہ آنے تک کمیٹی میں نہیں بیٹھوں گا. خدشہ ہے نئی کمیٹی فل کورٹ کے کسی فیصلے کے خلاف نہ چلی جائے. جسٹس منصور علی شاہ نے چیف جسٹس کو فل کورٹ اجلاس بلانے کی تجویز دے دی. لکھا رولز بنانے کا اختیار سپریم کورٹ کے پاس ہے. اسی تناظر میں پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس میں مزید مداخلت کا دروازہ بند بھی کیا گیا تھا. اس فیصلے کی روشنی میں نئے آرڈیننس کی آئینی حیثیت پر سوالیہ نشانات ہیں. مخصوص نشستوں سے متعلق الیکشن کمیشن کا چھٹا مشاورتی اجلاس آج ہوگا. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اجلاس کی صدارت کریں گے. الیکشن کمیشن ارکان، حکام اور قانونی ٹیم شریک ہوگی. سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد سے متعلق تفصیلی غور کیا جائے گا. سپریم کورٹ نے مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دینے کا حکم دے رکھا ہے. No sustainable development can take place till tragedies like Gaza are perpetuated by the developed world. To bridge the 4 trillion SDG financing gap, we must fulfill long-standing ODA commitments. غزہ جیسے سانحات کو حل کیے بغیر پائیدار ترقی نہیں ہو سکتی. وزیر دفاع خواجہ آصف کا اقوام متحدہ میں سمٹ آف دا فیوچر سے خطاب. کہا ترقی پذیر ممالک کے لیے قرض کے اخراجات کم کرنا ہوں گے. عالمی مالیاتی اداروں میں ترقی پذیر ممالک کی نمائندگی بہتر کرنا ہوگی. خود مختار قرض کے نظام کا جائزہ لے کر اسے مزید منصفانہ بنانا ہوگا. بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے اقوام متحدہ میں خطاب کے دوران احتجاج. کشمیریوں اور سکھوں نے UN ہیڈ کوارٹر کے باہر مظاہرہ کیا. کشمیر کی آزادی اور خالصتان کے قیام کے نعرے لگائے. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کہتے ہیں کشمیر کے بغیر بھارت کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے. مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی بدترین صورتحال ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کشمیر، فلسطین، افغانستان اور دیگر عالمی مسائل پر توجہ دلائیں گے. غزہ کی صورتحال نے مغربی دنیا کی منافقانہ پالیسی بے نقاب کر دی ہے. پینتالیس دن پورے ہو گئے. 29 ستمبر کو ملک بھر میں بڑے مظاہرے کریں گے. شاہراہوں پر دھرنا دیں گے. امیر جماعت اسلامی حافظ ضیاء الرحمان کا اعلان. کہتے ہیں حکومت نے کہا تھا 45 دن میں تمام شرائط مانیں گے. IPPs کا فورنسک آڈٹ کریں گے. عوام کو ریلیف ملے گا لیکن عمل نہیں ہوا. 1 سے 7 اکتوبر تک فلسطین اور لبنان کے عوام سے یکجہتی کا اظہار کریں گے. اسلام آباد کے تھانہ سنگجانی میں 3 شہریوں کو حبس بیجا میں رکھنے کا الزام ثابت. IG اسلام آباد نے تحقیقاتی رپورٹ ہائی کورٹ میں جمع کرا دی. کہا SHO کو معطل کر کے گرفتار کر لیا گیا ہے. تفتیشی افسر اور DSP ترنول کو بھی معطل کر دیا. SP سے وضاحت طلب کی. 2 DIGs کی کمیٹی بنائی گئی ہے. چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دی آپ کو چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے. واقعے میں پولیس کا اعلیٰ افسر ملوث ہے. یہ ASI یا SHO کا کام نہیں. کوئی SP یا کوئی اور. میں کسی کا نام نہیں لیتا لیکن آپ یہ معاملات دیکھیں. سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کی بندش کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں سماعت. چیف جسٹس نے وکیل سے استفسار کیا آپ کو ٹویٹر سے پابندی ہٹانے کا بیان دینے کی کس نے ہدایت کی.
PTA کے وکیل نے کہا غلط فہمی کی بنیاد پر ہدایات جاری ہوئی. چیف جسٹس نے کہا شروع میں تو یہ ماننے کو تیار نہیں تھے, 3 سماعتوں کے بعد تو انہوں نے قبول کیا. وکیل نے کہا متنازع مواد کی نشاندہی ہوتی ہے تو ٹویٹر کو شکایت کی جا سکتی ہے. متنازع مواد کا تعین کرنا ریگولیٹر کا کام ہے. یہاں ریگولیٹر انتظامیہ کے ماتحت کام کر رہے ہیں. سوشل میڈیا کمپنی متنازع مواد ہٹانے میں ناکام رہتی ہے تو حکومت بندش کا حکم دے سکتی ہے. عدالت نے آئندہ سماعت تک ایکس سے خط و کتابت کا ریکارڈ طلب کر لیا. سماعت 8 اکتوبر تک ملتوی کر دی. فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے یحییٰ سوار سے متعلق اسرائیلی دعوے کو جھوٹ اور پروپیگنڈا قرار دے دیا. حماس کا کہنا ہے یحییٰ سوار خیریت سے ہیں اور تنظیم کی سیاسی اور عسکری قیادت سے مکمل رابطے میں ہیں. ٹائمز آف اسرائیل کا کہنا ہے اسرائیلی فوجی بہت سی لاشوں کے DNA لے کر اس بات کی تحقیقات کر رہے ہیں کہ یحییٰ سوار شہید ہو چکے یا اب تک کہیں چھپے ہوئے ہیں. ملالہ یوسفزئی کی نیو یارک میں کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو سے ملاقات. ملالہ نے افغانستان میں طالبان کے دور حکومت میں خواتین اور لڑکیوں کی حالت زار پر توجہ دینے کی اپیل کی. کہا لڑکیوں کی بات سنیں, مطالبات کو اقوام متحدہ کے اجلاس میں ترجیح دیں. ملالہ نے ایکس پر لکھا صنفی امتیاز کی طالبان حکومت کے جابرانہ نظام کو انسانیت کے خلاف جرم کے طور پر تسلیم کیا جانا چاہیے. امریکی صدر جو بائیڈن سے متحدہ عرب امارات کے صدر کی وائٹ ہاؤس میں ملاقات. جو بائیڈن نے شیخ محمد بن زائد کا خیر مقدم کیا. اماراتی صدر نے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات پر تبادلہ خیال کیا. لبنان اسرائیل کشیدگی کم کرنے پر مشاورت سمیت غزہ جنگ بندی پر بھی بات ہوئی. شیخ محمد بن زائد نائب امریکی صدر کملا ہیرس سے بھی ملاقات کریں گے.